अहम खबर शामिल करेंगे। कराची में 27 जून को रेंजर्स कैंप पर हमले के मास्टरमाइंड कारी बशीर समेत पूरा सहूलतकार नेटवर्क पकड़ लिया गया। दहशतगर्दों को हथियार फराहम करने वाले स्मगलर्स भी गिरफ्तार कर लिए गए। पुलिस हुक्काम के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में वजीर दाखिला सिंध ज़िया लंजार का कहना था कि 4 दहशतगर्दों ने हमला किया था। 3 अफगानी थे, 1 बाजोड़ का रिहायशी था। दहशतगर्दों के हैंडलर्स अफगान सरजमीन से हिदायत दे रहे थे। SSP CTD इरफान बहादुर ने बताया कि 4 दहशतगर्दों को तरबियत, असलहा और बारूद अफगानिस्तान से फराहम किया गया। सहूलतकारों के लिंक भारत से हैं। गिरफ्तार सहूलतकारों की भारतीय प्रॉक्सी जमात लहरार के ट्रेनिंग कैंप में हमले की तैयारी और बयान रिकॉर्ड कराने की वीडियो भी बरामद की गई है। IG ऑफिस कराची में प्रेस ब्रीफिंग के दौरान वजीर दाखिला सिंध ने बताया कि तहकीकात के मुताबिक इस दहशतगर्द कार्रवाई को 4 मराहिल में तकसीम किया जा सकता है। अफगानिस्तान में हमले की मंसूबाबंदी की गई, दहशतगर्दों को पाकिस्तान पहुंचाया गया, अफगानिस्तान से इन्हें हिदायत दी जाती रही और मकामी सहूलतकारों के जरिए रिहाइश, असला और दीगर सहूलियात फराहम की गई। दहशतगर्दों के तमाम हैंडलर्स अफगान सरजमीन से उनको हिदायत दे रहे थे कि ज़्यादा से ज़्यादा जानी नुकसान यहाँ पर हमारे प्रोविंस और ख़ास करके कराची सिटी में हो, जो कि लोगों को यरगमाल बनाकर कराची के अमन को सबोताज किया जाए और अवामी दहशत फैलाई जाए। CTD के मुताबिक हमले में शामिल दहशतगर्दों में जानान, अब्दुल हादी, उमर फारूक और उस्मान शामिल थे। SSP CTD इरफान बहादुर का कहना था कि जानान, उमर फारूक और जख्मी हालत में गिरफ्तार होने वाले दहशतगर्द उस्मान का ताल्लुक अफगानिस्तान से है, जबकि अब्दुल हादी बाजोड़ से ताल्लुक रखता था। इन मनसूबाबंदों ने तमाम मालूमात खारजी बसीर उर्फ एरार मुल्ला, जो कि भारतीय प्रॉक्सी जमातुल अहरार का इज्तिहादी अमीर है, को मुहैया की। खारजी नूर वली और खारजी मुखलिस यार और खारजी शहीद शाह ने, जो कराची इस हमले का मास्टरमाइंड था, कारी बशीर उर्फ कारी हबीब को पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान बुलवाया और कराची में दहशतगर्दाना हमले की ज़िम्मेदारी सौंपी। कारी बशीर, जो कराची में इस हमले का मास्टरमाइंड था, उसको रेंजर्स ने हमले के बाद एक कार्रवाई के दौरान गिरफ़्तार कर लिया। इसने अपनी इन्वेस्टिगेशन और इंटेरोगेशन के दौरान बताया कि अफ़गानिस्तान से फितनतुल खवारिज की क़यादत ने इसको किस तरह हमले की हिदायत दी। इस मौके पर IG सिंध जावेद आलमोड़ो ने कहा कि जख्मी हालत में गिरफ्तार होने वाले दहशतगर्द उस्मान ने दौरान तफ्तीश एतराफ़ किया कि उसे और दीगर हमलावरों को अफगानिस्तान के मुख्तलिफ कैंपों में हमले से कबल तरबियत दी गई थी। दहशतगर्दों के खिलाफ रेंजर्स, CTD और हसास इदारों ने मिलकर ऑपरेशन किया है। कैमरामैन जिशान इकबाल के साथ काशिफ मुश्ताक, जियो न्यूज़, कराची। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि रेंजर्स हेडक्वार्टर्स पर हमले के मास्टरमाइंड की गिरफ्तारी बड़ी कामयाबी है। ये कामयाबी इदारों की पेशेवराना सलाहियत का सबूत है। बिलावल ने कहा कि पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने वाली सरजमीन के मामले को सिफारती कानून और सिक्योरिटी सतह पर संजीदगी से आगे बढ़ाया जाएगा। दहशतगर्दों को पनाह देने और सरपरस्ती करने वाले भी बराबर के मुजरिम हैं। बिलावल का कहना था कि अमन अमान सबूताज करने की दुश्मन की साजिश कामयाब नहीं होने देंगे। कौम अपने मुहाफिजों के शाना बशाना है। और अब बलूचिस्तान की सूरत हाल पर नजर। पाक फौज, FC बलूचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्स की कार्रवाइयों के दौरान मज़ीद 4 दहशतगर्द हलाक हो गए। ऑपरेशन शाबान में हलाक दहशतगर्दों की मजमूई तादाद 83 हो गई। 5 जुलाई से अब तक मजमूई तौर पर 121 खारजी दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हो चुके हैं। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक बलूचिस्तान में ऑपरेशन शाबान जारी रहेगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि पाक फौज, FC बलूचिस्तान और पुलिस के मुश्तरका ऑपरेशन में गैर मामूली कामयाबियाँ काबिल तहसीन हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज ने फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के नापाक अज़ाइम को खाक में मिला दिया है। दहशतगर्दों के खात्मे तक फोर्सेस के मुश्तरका ऑपरेशन जारी रहेंगे। पूरी कौम दहशतगर्दी के नासूर के खिलाफ बरसरे पैकार है, अपने बहादुर जवानों के शाना बशाना खड़ी है।
بلوچستان کے علاقے ماسکیل میں دہشت گردوں کی فائرنگ سے جاں بحق ہونے والے محنت کشوں کی تدفین آبائی علاقوں میں کر دی گئی. 2 مزدوروں کو رحیم یار خان جبکہ ایک کو ناروال میں سپرد خاک کیا گیا. دیگر 2 مزدوروں کی تدفین سیالکوٹ کی تحصیل پسرور میں کر دی گئی. جاں بحق ہونے والوں میں ناروال کا محنت کش محسن صرف 2 ہفتے قبل ہی روزگار کے لیے بلوچستان گیا تھا. رحیم یار خان کی تحصیل خانپور کے رہائشی 40 سالہ بلال غنی اور 20 سال کے بلال قدیر 2 سال سے روزگار کے سلسلے میں بلوچستان میں مقیم تھے. دونوں کی میتیں جب ان کے آبائی علاقوں میں پہنچی تو گھروں میں کوہرام مچ گیا. میرے بچے کے نام بڑا ظلم ہوا, مزدوری کرنے کے لیے گیا تھا. میرا بچہ ماسکیل, میرا بلال بیٹا تھا ادھر مزدوری کرتا تھا کوٹے میں. جہاں باق دونوں محنت کشوں کی نماز جنازہ ان کے اپنے اپنے علاقوں میں ادا کرنے کے بعد سپرد خاک کر دیا گیا. سیالکوٹ کی تحصیل پسرور کے رہائشی محمد حسن کی میت نواحی گاؤں ہیبت پور اور محمد قدیر کی میت آبائی گاؤں پہنچے. دونوں کو آبائی قبرستانوں میں سپرد خاک کر دیا گیا. ناروال کا محسن رضا تو 15 روز قبل ہی روزگار کے لیے ماشکیل گیا تھا لیکن دہشت گردی کی بھینٹ چڑھ گیا. 18 سالہ محسن رضا کو غازیوال کالونی میں سپرد خاک کر دیا گیا. آنکھوں میں آنسو اور بوجھل دل لیے ہر ایک کی زبان پر بس یہی سوال ہے کہ بچوں کے لیے روزگار کمانے والے تو چلے گئے لیکن اب غریب گھرانوں کا کیا ہوگا. جنوبی آبنائے ہرمز میں ایران نے 2 اماراتی ٹینکرز کو کروز میزائلوں سے نشانہ بنایا. UAE کی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ حملہ عمانی علاقائی پانیوں میں کیا گیا. ٹینکرز پر حملے سے عملے کا ایک بھارتی رکن ہلاک ہو گیا. دونوں ٹینکروں پر لگی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے. اماراتی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ کشیدگی میں اضافے کے جواب میں کارروائی کا مکمل حق محفوظ رکھتے ہیں. دوسری جانب ایرانی خبر ایجنسی نے دعویٰ کیا ہے کہ UAE نے آبنائے ہرمز کھولنے کے لیے ایران سے درخواست کی ہے اور یہ درخواست آبنائے ہرمز کے جنوب میں 2 اماراتی سپر ٹینکرز کے دھماکے کے بعد کی گئی. کویت نے اماراتی آئل ٹینکرز پر ایرانی حملے کی مذمت کی ہے. کویتی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ حملے قابل مذمت اور بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہیں. حملے جہاز رانی اور عالمی توانائی کی ترسیل کے لیے خطرہ ہیں. اشتعال انگیز کارروائیوں کا خاتمہ اور بین الاقوامی قانون کی پاسداری کی جائے. جنگ اور امریکی جارحیت کے ساتھ آبنائے ہرمز نہیں کھلے گی. ترجمان ایرانی فوج آبنائے ہرمز میں 2 سپر آئل ٹینکرز کو نشانہ بنا کر ناکارہ کر دیا گیا ہے. یہ کہنا تھا ایرانی پاسداران انقلاب کا. امریکی فوج نے بار بار کی ناکامیوں سے سبق نہیں سیکھا. امریکی فوج نے بعض بحری جہازوں کو غیر قانونی راستے پر جانے کے لیے اکسایا. 2 سپر آئل ٹینکرز نے امریکی دھوکے میں آ کر اپنی نیویگیشن سسٹم بند کر دیے. آئل ٹینکرز نے آبنائے ہرمز سیکیورٹی کنٹرول سینٹر کی متعدد وارننگز نظر انداز کی. پاسداران انقلاب کی جانب سے جاری بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ آبنائے ہرمز سیکیورٹی کنٹرول سینٹر وارننگز نظر انداز کرنے سے جہاز رانی کو خطرہ لاحق ہوا. آئل ٹینکروں نے بارودی سرنگوں والے راستے سے گزرنے کی کوشش کی. آبنائے ہرمز میں آزاد بحری آمدرفت یقینی بنانے کے لیے طویل المیعاد انتظام پر پیچیدہ مذاکرات جاری ہیں. عمان کی حکومت کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ آبنائے ہرمز میں آزاد بحری آمدرفت یقینی بنانے کے لیے مذاکرات جاری ہیں. ایران اور عالمی برادری کے ساتھ آبنائے ہرمز میں آزادانہ بحری آمدرفت کا انتظام بنانے کے لیے ذمہ داری نبھا رہے ہیں. خلیج کی سلامتی کو درپیش خطرات خطے کے اندر سے نہیں ہیں. خلیج کی سلامتی کو باہر سے خطرات درپیش ہیں, خصوصاً اسرائیل سے آئے فیصلوں اور اقدامات سے. سربراہ ایرانی پارلیمانی سیکیورٹی کمیٹی ابراہیم عزیزی کا کہنا ہے کہ ایرانی پارلیمان میں آبنائے ہرمز کی سیکیورٹی سے متعلق بل پیش کر دیا ہے. آبنائے ہرمز اور خلیج فارس کی سلامتی پائیدار پیش رفت کے لیے اسٹریٹجک اقدامات سے متعلق بل باضابطہ طور پر پیش کر دیا گیا. اپنی ریڈ لائنز خصوصی طور پر آبنائے ہرمز کے انتظام کے دفاع کے لیے پرعزم ہیں. یہ ایران کی جانب سے پہلا قدم ہے. مزید اقدامات بھی کیے جائیں گے. ایرانی وزیر تیل محسن پاک نژاد نے کہا ہے کہ 60 روزہ رعایت ختم ہونے سے پہلے ہی تیل برآمدات
پر پابندی لگائی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود تیل برآمدات معمول کے مطابق جاری ہیں۔ امریکہ نے تیل پابندیوں سے متعلق رعایت ختم کر کے مفاہمتی یادداشت کی خلاف ورزی کی ہے۔ برسوں سے امریکی پابندیوں کے اثرات سے نمٹنے کے لیے مؤثر نظام قائم کر رکھا ہے۔ موجودہ ڈھانچے کی بدولت ایرانی تیل کی برآمدات بلا رکاوٹ جاری رہیں گی۔ ٹریکرز کے مطابق ایران نے 26 دنوں میں 80 ملین بیرل سے زائد خام تیل اور پیٹرولیم مصنوعات برآمد کی۔ برآمد کیے گئے خام تیل کی مالیت $6 ارب سے زائد بنتی ہے۔ اس ساری صورتحال پر پاکستان کا موقف آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان گزشتہ رات برادر ملک سعودی عرب پر کیے گئے کھلے حملوں کی شدید مذمت کرتا ہے۔ اس طرح کے قابل مذمت اقدامات سعودی عرب کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی خلاف ورزی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان اقدامات سے خطے کے امن استحکام کو مزید نقصان پہنچنے کا خدشہ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان سعودی عرب کی سلامتی کے لیے اپنی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کرتا ہے۔ پاکستان اس نازک گھڑی میں برادر مملکت سعودی عرب کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتا ہے۔ پاکستان خطے میں امن، استحکام، سلامتی اور افہام و تفہیم کے لیے مخلصانہ کوششوں کی حمایت جاری رکھے گا۔